अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। मरियम नवाज की जानब से जी आज एक ऐसा काम किया गया है जिस पर यकीनी तौर पे उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए। ये बात अलग है कि वो जिस सीट से वज़ीर आला बनी हुई हैं उस पर भी शुकुक शुबहात हैं। ये बात अलग है कि पीटीआई का क्लेम है कि हमने 200 से जायद सूबाई असम्बली की सीटें जीती हुई हैं, हमसे सीटें छीनी गई हैं। और ये सिर्फ क्लेम ही नहीं है, इस पे बेशुमार सबूत भी ऐसे हैं जिन पे वाज़ेह लगता है शहबाज शरीफ भी जाली वजीर आजम, मरियम नवाज भी जाली वजीर आला है। इस बात में कोई शक नहीं है कि जो कोई भी तौहीने मरियम करता है FIA का नोटिस चला जाता है। फिर इस बात में भी कोई शक नहीं कि आज ही वो नया पाकिस्तान जो यूट्यूब का चैनल है, उन्होंने जब ट्विटर पे ट्वीट किया तो मरियम नवाज ने कहा कि इनके खिलाफ FIA की साइबर क्राइम के अंदर रिपोर्ट किया जाए। यानी मरियम की इंतकामी रवैया और मरियम नवाज की जो एक रैशनल पॉलिटिक्स है उससे इख्तलाफ भी सबको है और सब करते भी हैं। लेकिन आज एक ऐसा वाकया और दिल दहला देने वाला वाकया, PTI की साबका लीडर मलिका बुखारी जिन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और वो PTI छोड़ गई थी और बाद में खबरें आई थी कि उनका एक बेटा है, तो कहा गया कि जो है अगर आप चाहती हैं कि आपका बेटा जिंदा रहे तो फिर आप PTI छोड़ दें। मैं उस दिन नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के अंदर मौजूद था जब मलिका बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। मुझे पता है मलिका बुखारी के फेशियल एक्सप्रेशन कैसे थे, कितनी वो अजियत से गुजर रही थी और उनकी हालत क्या थी। आज मलिका बुखारी ने एक ट्वीट किया, उन्होंने बताया कि मैं आजाद पाकिस्तानी शहरी हूं, पाकिस्तान का आईन मुझे ये हक देता है कि मैं किसी भी मुल्क के अंदर किसी भी जगह पे ट्रैवल कर लूं। और साथ ही उन्होंने स्टोरी भी बताई कि मेरी 46 साल की बड़ी बहन है, मेरे लिए वो मां की तरह है। इस वक्त उनकी सूरत हाल ये है कि उनका दिमाग सूज चुका है, उन्हें दिल का अटैक भी हुआ है और वो कोमा के अंदर है। फिर उसके बाद उन्होंने फिर दोबारा एक लंबा चौड़ा ट्वीट लिखा कि मेरी बहन ऑस्ट्रेलिया के अंदर हॉस्पिटल के अंदर है, दिमाग उनका जो है वो शरियान फटी है, दिमाग सूज चुका है, दिल को अटैक हुआ है, वो कोमा के अंदर है। डॉक्टर्स ने बताया है कि अगर आप कहते हैं तो अगले 24 घंटों के अंदर हम उनको मुर्दा डिक्लेयर कर देते हैं। और अगर आप ऐसा नहीं चाहते तो फिर जब तक वेंटिलेटर पर उन्हें रखते हैं, वेंटिलेटर चलता रहेगा तो एक उम्मीद होगी वो जिंदा है, मेडिकली वो मर चुकी हैं या अगले 24 घंटों के अंदर उनकी मौत की तस्दीक हो जाएगी। मलिका बुखारी ने बताया कि मेरे बाकी बहने भाई और वालिदैन जो हैं वो बहन के पास जा चुकी हैं, मैं अपनी बहन से मिलना चाहती हूं। और मैंने भी जाती तौर पे जब ये ट्वीट पढ़ा तो मैंने कहा फौरी तौर पे इस पे वीलॉग करना चाहिए, इस पे आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि ये बड़ा एक ना इमोशनल मामला है। उन्होंने कहा मेरे लिए मां की तरह है और मैं हुकूमत पाकिस्तान से ये गुजारिश करती हूं मुझे वन टाइम परमिशन दे दें। ये मत समझे कि मुल्क से भागना चाहती हूं या मैं कोई इसकी आड़ में फायदा उठाना चाहती हूं, मुझे एक दफा परमिशन दे दे, बार बार की परमिशन ना दे, मैं अपनी बहन के पास जाना चाहती हूं। और इस बात का हमारी रवायात, हमारा मजहब वो जो है ना वो इसकी इजाजत देता है। ये सब कुछ हो गया, अभी मैं इस पे रिकॉर्डिंग करने ही लगा था कि मरियम नवाज का आ गया ट्वीट। मरियम नवाज ने कहा लेट मी स्पीक टू द कंसर्न अथॉरिटीज मलिका, आई होप यू हैव filed a request in writing officially, may Allah bless your sister with good health। मरियम नवाज ने कहा कि मलिका मैं अथॉरिटीज के साथ बात करती हूं, मुझे उम्मीद है आपने रिटन दरखास्त भी दी हुई होगी, तो लिहाजा मैं बात करती हूं और आपकी बहन के लिए दुआ करती हूं और कोशिश करते हैं कि आप फ्लाई कर सके, आप अपनी बहन को विजिट कर सके। तो लिहाजा ये वो चीज है जिस पे मरियम नवाज को अप्रिशिएट करना चाहिए। देखें कोई भी हो, आपको किसी के नजरिए से इख्तलाफ हो, किसी की पॉलिटिक्स से इख्तलाफ हो, अगर वो कुछ अच्छा करता है तो उसकी तारीफ करनी चाहिए, अगर वो अच्छा नहीं करता, बुरा करता है तो उस पर टका के तनकीद करनी चाहिए। इमरान खान भी गलत करता है, करें तनकीद, इमरान खान अच्छा करता है करें तारीफ। तो लिहाजा मैं तो ऐसे ही है, मैंने कहा कि ये इस बात में कोई शक नहीं कि मरियम नवाज की वजारत आला और जो उनके पास मैंडेट है या जो वो सहाफियों के साथ कर रही हैं,
ہماری برادری کے ساتھ جو وہ کر رہی ہیں, جو عام پاکستانیوں کے ساتھ کر رہی ہیں, وہ الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن یہ وہ چیز ہے جس پہ ان کی تعریف بنتی ہے. آج جی خان نے بڑا واضح کر دیا, ایک تو گنڈا پور سے ملاقات بھی ہوئی, کے پی کے میں شفٹ حوالے سے بھی ان کی خبریں چل رہی ہیں, اور یہ ملاقات ظاہر ہے گنڈا پور کی کچھ طاقتور لوگوں سے بھی ملاقات ہو رہی ہے, اس کے بعد خان کے ساتھ ملاقات ہونا, آج شیڈول سے ہٹ کے ملاقات ہونا, اس حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں. لیکن آج خان نے بڑی کھل کے بات کی. خان نے کہا کہ جو امریکہ کے اندر آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر احتجاج جو ہے نا, یہ درست ہے, میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں. باہر نکل کے جب خان کے ساتھ ملاقات ہوئی, بیرسٹر گور نے اس کی تردید کی, انہوں نے کہا ہم اسے اون نہیں کرتے, لیکن خان نے کہا کہ اچھا ہوا ہے. لہذا خان اگریسو پالیٹکس کر رہا ہے. خان جو ہے وہ کسی قسم کا ایک ہوتا ہے نا کمپرومائز ٹائپ, کہ ادھر بھی ہیں یا آپ ادھر بھی ہیں, اس طرح کی خان پالیٹکس نہیں کر رہا. خان تگڑی جو ہے وہ سیاست کر رہا ہے, کھل کے وہ کھیل رہا ہے. اور خان نے یہ بھی کہا کہ ہم اگلے ہفتے سپریم کورٹ بھی جا رہے ہیں, تو لہٰذا خان کھل کے میدان میں آیا ہوا ہے. اب پیپلز پارٹی نے کیسے پاؤں پہ کلاڑی ماری, ویسے تو ساری جماعتوں نہیں, یہ سینٹ والے الیکشن کے اندر جو بھنڈ مار رہے ہیں, دیکھیے پی پی نے رضا ربانی کو سینٹ کا ٹکٹ نہ دیا. یہ جیو نیوز کی خبر ہے کہ پی پی رضا ربانی, اب رضا ربانی بھی ویسے کبھی آئین کی کتاب اٹھا لیتے ہیں, اور کبھی ان کا نہ دل کرے تو وہ کئی سال آئین کی کتاب نہیں کھولتے. کبھی وہ ایکسٹینشن والے معاملے پہ وہ روتے ہیں, آنسو بہاتے ہیں, ووٹ بھی دے دیتے ہیں, اور کبھی جناب وہ سب کچھ ہی بھول جاتے ہیں جو لا قانونیت ہوتی ہے. تو بہرحال پیپلز پارٹی نے رضا ربانی کو سینٹ کا ٹکٹ نہیں دیا, مولا بخش چانڈیو کو بھی نہیں دیا, اور رخسانہ زبیری کو بھی نہیں دیا. اب مولا بخش چانڈیو ٹائپ لوگ ہو گئے, رضا ربانی ٹائپ لوگ ہو گئے, یہ پیپلز پارٹی کا فیس ہیں, یہ فیس ہے پیپلز پارٹی کا. نہیں دیے کیونکہ پیپلز پارٹی نے بھی اب بیعت کر لی ہے کہ جو کرنا ہے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے کرنا ہے. اچھا, آج پی ٹی آئی کی جانب سے جو 2 ٹکٹ دیے گئے, میں اس حوالے سے بھی ذرا آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. ایک زلفی بخاری اور دوسرا حامد خان. دیکھیے حامد خان سینئر رہنما ہے پارٹی کے, حق بنتا ہے چلیں آپ دے لیں. زلفی بخاری, کیا آپ نہیں سمجھتے کہ زلفی بخاری سے زیادہ پہلا حق عمر سرفراز چیمہ کا ہے؟ عمر سرفراز چیمہ جن کی داڑھی سفید ہو گئی, لمبے لمبے بال, عام سا ورکر, اور یہ عمر سرفراز کوئی آج کا نہیں پی ٹی آئی میں. عمر سرفراز تو پتہ نہیں کب کا اگنور ہوتا ہوا آ رہا ہے, وہ ایک عرصے کے لیے ان کو مختصر عرصے کے لیے صرف گورنر پنجاب بنایا گیا, ادروائز تو نہیں. تو عمر سرفراز چیمہ کی یہ زیادہ حق تھا. آپ نہیں سمجھتے کہ وہ جو امجد نیازی صاحب ہیں, جن کے پاس اپنی دوائیاں خریدنے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں, اور جنہوں نے مار کھائی ہے, وہ امجد نیازی میاں والی والے, کتنا تشدد ہوا ان پہ, اتنا تشدد کہ جس کی کوئی انتہا ہی نہیں. ان کا پہلا حق تھا. یعنی زلفی بخاری کے پاس کیا ہے, ملک سے باہر بیٹھا ہوا ہے, اچھا پیسہ ہے, امیر ہے, ارب پتی ہے, خرب پتی ہے. تو زلفی بخاری کا یہ ٹکٹ دیکھیں, روٹین کے اندر آپ دیں. سینیٹر ولید اقبال آپ نے دیا ٹکٹ, ٹھیک ہے, آپ کی مرضی. آپ نے اعظم سواتی کو ٹکٹ دیا, ٹھیک ہے, دینا چاہیے. تگڑا بندہ ہے, دلیر ہے, بولتا ہے, قربانیاں دی ہیں. اس کے علاوہ بھی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب سے جب آپ زلفی بخاری, حامد خان صاحب بھی ارب پتی ہے, بڑے تگڑے وکیل ہیں, سینئر ہیں, دے دیں نہ بھی دیں تب بھی. لیکن اس وقت جب جو بڑے لوگ ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں جماعت کے لیے, ان کو ٹکٹ ملنے چاہیے میرے ذاتی خیال کے اندر, تاکہ ان کی کوئی حوصلہ افزائی ہو, تاکہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو کہ جو جماعت کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں ان کو ریوارڈ بھی مل رہا ہے. لیکن وہ باہر بیٹھے ہوئے, میرا زلفی بخاری سے کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن جب آپ کے پاس لمیٹڈ آپشن ہے کہ آپ پنجاب سے 2-2.5 سینیٹر نکال سکتے ہیں, تو پھر آپ کو ان لوگوں کو چوز کرنا چاہیے جنہوں نے واقعی جو ہے نا وہ بہت زیادہ ماریں برداشت کی ہیں. تو یہ جناب صورتحال ہے. آج محمد زبیر صاحب بھی بولے, انہوں نے کہا کہ کاروباری لوگ جو ہیں وہ اسحاق ڈار کی کارکردگی سے خوش نہیں تھے, اور جو وزارت خزانہ کے اندر نہیں کارکردگی دکھا سکا, وہ وزارت خارجہ کے اندر کیا کارکردگی دکھائے گا. انہوں نے کہا نواز شریف نے اپنی سر توڑ کوشش کی ہے کہ بنایا جائے ان کو وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو, لیکن اگلوں کو نہیں منظور تھا, شہباز شریف کو بھی نہیں منظور تھا, تو اس لیے ان کو سائیڈ لائن کیا گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پالیسی شہباز شریف کی اور اسٹیبلشمنٹ کی چل رہی ہے.